नबी के तो हर बंदा मानता है कि अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, ये तो हर बंदा मानता है। हालांकि कुफ़ार भी अल्लाह के नबी के इस दुनिया में आने के कायल हैं। इस्लामिक जितनी भी सेलिब्रेशन है वो सारे अमाल के ताबे हैं। आप देखें जहाँ भी कोई खुशी होगी उसमें कोई ना कोई अमल होगा, या तो शुक्राने के नफिल होंगे, या तो फिर खुशी में रोज़ा रखा जाएगा, या शुक्राने के लिए सदका किया जाएगा। तो हमारी हर जो खुशी है वो अल्लाह के नबी के ताबे है, और उसमें जो है ना अमाल, अगर आप अच्छे इंसान हैं और अगर आप हकीकतन एक अच्छे मुस्लिम हैं तो अपने दिल से पूछिए तो आप वही तरीका इख्तियार करेंगे जो मेरे और आपके नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाया। उस बांदी ने तो उसकी बांदी को अबू लहब ने आज़ाद किया, तो इस बांदी के आज़ाद करने की वजह से उसको तकफीफ हुई अजाब में। तो उसमें ये कहते हैं देखें काफिर को तकफीफ हो रही है तो हम तो वो भी तो हज़रत ईसा की खुशी मनाते हैं। तो हम उन्हें कहते हैं भाई ईसाई जो आजकल है उसकी तो बाज़ औक़ात किताबें दुरुस्त नहीं है। सेलिब्रेशन है कि जो विलादत के दिन खुशी मनाई जाए, ये हमारा कल्चर नहीं है, ये इस्लाम में नहीं है, बल्कि ये अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि रबीउल अव्वल का मुबारक महीना जो है ना वो शुरू हो चुका है, और इस महीने की सबसे बड़ी जो खुसूसियत है और सबसे बड़ी जो खासियत है वो ये कि आपके और मेरे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस मुबारक महीने में इस दुनिया में तशरीफ़ लाए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में ये भी फरमाया कि लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन, के मोमिनीन पर जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एहसान किया है वो ये कि रसूल को उनमें मबऊस फरमाया। और यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हमारे पर जो सबसे बड़ा जो एहसान है वो ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी नेमत से माला माल फरमाया। और अब जब हम इस नेमत से माला माल हो गए तो अब हम शुक्रगुजार भी हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के। तो अब एक बात हम पर बहुत ज़्यादा की जाती है कि जब आप अल्लाह के नबी के आने पर शुक्रगुजार हैं, खुश हैं, तो मिलादुन नबी जो है वो मनाना चाहिए। देखें, मिलादुन नबी मनाना चाहिए। ये दो जुमले हैं और इस दो जुमले में पूरी रबीउल अव्वल की जो बातें होती हैं, रबीउल अव्वल में जो काम किए जाते हैं वो पूरी इन दो लफ्ज़ों में मुश्तमिल है। हम इंशाल्लाह मुख्तसर सी बात करेंगे और बड़ी आसान सी बात होगी, हर बंदे को ये बात समझ आ जाएगी। और जब आपको ये बात समझ आ जाएगी तो आप हकीकत जान जाएंगे कि हकीकत क्या है। तो देखें मिलादुन नबी मनाना चाहिए, ये दो लफ्ज़ हैं, मिलादुन नबी और मनाना चाहिए। पहले मिलादुन नबी को देखते हैं। देखिए, मिलादुन नबी का सीधा सा माना है कि अल्लाह के नबी की विलादत, और अल्लाह के नबी की विलादत ये कहते हैं कि मिलादुन नबी मनाना चाहिए। अल्लाह के नबी की जो मिलाद का जो दिन है वो मनाना चाहिए। मतलब कि जो मिलादुन नबी मनाते हैं वो अल्लाह के नबी की मिलाद को मानते हैं, अल्लाह के नबी की पैदाइश को मानते हैं। और जो मिलादुन नबी नहीं मनाते वो अल्लाह के नबी की पैदाइश को नहीं मानते। तो ये इतना सिंपल सा जुमला है कि मिलादुन नबी के तो हर बंदा मानता है कि अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में तशरीफ़ लाए, ये तो हर बंदा मानता है। हालांकि कुफ़ार भी अल्लाह के नबी के इस दुनिया में आने के कायल हैं, लेकिन वो ईमान नहीं लाए, वो अलग बात है। लेकिन मिलादुन नबी का तो हर बंदा कायल है। तो लिहाजा मिलादुन नबी वाला जो जुमला है कि लोग कहते हैं कि मिलादुन नबी जो नहीं मनाता वो अल्लाह की मिलाद को, अल्लाह के नबी की जो मिलाद है, अल्लाह के नबी की जो पैदाइश है उसको नहीं मानता, ये बात तो बिल्कुल गलत है। अल्लाह के नबी की पैदाइश को तो हर शख्स मानता है। और दूसरी बात, मनाना चाहिए। असल बात आती है यहाँ पर कि मनाना चाहिए। मनाने का मतलब ये है कि खुशी होनी चाहिए, अल्लाह के नबी इस दुनिया में आए हैं तो खुशी मनानी चाहिए। तो देखें, शरीयत का हर पहलू हम जो भी इख्तियार करते हैं वो अल्लाह के नबी और सहाबाए किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन से साबित होता है। और दूसरी बात ये कि देखिए, खुशी जो है कि अल्लाह के नबी की इस दुनिया में आने पर, मिलादुन नबी पर जो खुशी है उसके मनाने के दो तरीके हैं। सिंपल सीधी साफ सी बात है। एक तरीका तो वो है कि जो कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया, और दूसरा ये कि जो हमने अपना तरीका जो है ना वो उसको जो है ना रवाज दिया हुआ है और वो हम खुद करते हैं। तो पहला तरीका जो सिंपल सी बात है कि अल्लाह के नबी के आने की खुशी, सबसे बड़ी खुशी जो हकीकतन खुशी हुई है कि हम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करें, अल्लाह के नबी की इताअत करें और अल्लाह के नबी की हर बात को माने, अल्लाह के नबी की हर सुन्नत को अपनाएं। ये तो हकीकी माना हो गया। और दूसरा माना वो ये है कि जो आजकल हमने जिसको रवाज दिया हुआ है, जो आजकल जिस तरह बाज़ लोग मनाते हैं, तो अगर आप अच्छे इंसान हैं और अगर आप हकीकतन एक अच्छे मुस्लिम हैं तो अपने दिल से पूछिए तो आप वही तरीका इख्तियार करेंगे जो मेरे और आपके नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाया है।
اور دوسری بات یہ کہ خوشی کا طریقہ بھی تو ہے نا، پھر اللہ کے نبی دنیا میں تشریف لائے تو خوشی کا طریقہ بھی تو ہونا چاہیے نا پھر. تو خوشی کا طریقہ بھی ہم اللہ کے نبی سے پوچھتے ہیں، اللہ کے نبی کی سنتوں کو دیکھتے ہیں، اللہ کے نبی کی حدیث کو دیکھتے ہیں. تو ایک مرتبہ اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حدیث ہے، اس کا مفہوم یہ ہے کہ میں پیر کا روزہ اس لیے رکھتا ہوں کہ اس دن میں پیدا ہوا. تو ہماری جتنی بھی اسلامک جو خوشیاں ہیں، اسلامک جتنی بھی سیلیبریشن ہیں، وہ سارے اعمال کے تابع ہیں. آپ دیکھیں جہاں بھی کوئی خوشی ہوگی اس میں کوئی نہ کوئی عمل ہوگا، یا تو شکرانے کے نفل ہوں گے، یا تو پھر خوشی میں روزہ رکھا جائے گا، یا شکرانے کے لیے صدقہ کیا جائے گا. تو ہماری ہر جو خوشی ہے وہ اللہ کے نبی کے تابع ہے، اور اس میں جو ہے نا اعمال کا پہلو ہوگا، کوئی لغو بات نہیں ہوگی. بعض لوگ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی کی خوشی منانا جو ہے نا بہت زیادہ ضروری ہے، اور خوشی اس طرح منائی جائے کہ جلسے جلوس کیے جائیں اور باہر جو ہے وہ ایک بہت زیادہ خوشی کا ماحول ہو. تو اس کے بارے میں وہ چند جو ہیں وہ دلائل پیش کرتے ہیں، اور ہم ان کے دلائل کی جو حقیقت ہے وہ آپ کو اس ویڈیو میں بتا دیتے ہیں. ایک تو پہلی بات تو وہ یہ کرتے ہیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی میں سب سے پہلی بات تو وہ یہ ہے کہ جب اللہ کے نبی اس دنیا میں آئے، تشریف لائے، تو ابو لہب کو جب خوشخبری دی گئی اس باندی نے، تو اس کی باندی کو ابو لہب نے آزاد کیا. تو اس باندی کے آزاد کرنے کی وجہ سے اس کو تخفیف ہوئی عذاب میں. تو اس میں یہ کہتے ہیں دیکھیں کافر کو تخفیف ہو رہی ہے تو ہم تو پھر مسلمان ہیں. تو دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر یہ روایت درست بھی مان لی جائے تو اگر تخفیف ہوئی ہے تو تخفیف کا مطلب یہ ہے کہ وہ سب کچھ چھوڑ دیا جائے. اصل بات تو یہ ہے کہ اطاعت کی جائے، اصل بات تو یہ ہے کہ فرما برداری کی جائے، اور اس کی اس چھوٹی سی بات پر، اس باندی کے آزاد کر دینے پر کیا وہ جنت میں چلا گیا کہ اس کی تخفیف ہو گئی؟ اگر وہ باقی اعمال کرتا تب وہ جنت میں جاتا. تو لہٰذا ہمیں اس پہلو کو اتنا زیادہ نہیں کرنا چاہیے کہ جس کی وجہ سے ہم سب کچھ ہی بھول جائیں. تو لہٰذا معلوم ہوا کہ اصل حقیقی جو خوشی ہے وہ اللہ کے نبی کی فرما برداری اور اطاعت میں ہے. اور دوسری بات وہ یہ پیش کرتے ہیں قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا. یہ آیت پیش کرتے ہیں اور اس آیت میں فرماتے ہیں کہ اس آیت میں جو ہے نا خوشی منانے کا حکم دیا گیا. تو میں ان سے عرض کرتا ہوں دیکھیں حضرات صحابہ کرام موجود، حضرات تبع تابعین موجود، اللہ کے نبی خود بھی وہاں پر موجود تھے جس زمانے میں اللہ کے نبی کے زمانے میں بھی 12 ربیع الاول کا دن آیا اور آپ کی ولادت کا مبارک دن آیا. تو لہٰذا کوئی ایسی خوشی منائی نہیں گئی تو جس کو ہم جو ہے وہ ثابت کریں. جشن ایسا کچھ ملایا نہیں گیا کہ جو ہم مانیں اس آیت کے ذریعے. تو لہٰذا ہمارے لیے سب سے بڑی یہ قرآن کی تفسیر ہے وہ صحابہ کرام ہے. جو صحابہ کرام نے کیا تو گویا تفسیر اگر کی ہوتی تو ہم ضرور اس بات پر روشنی ڈالتے. تو لہٰذا ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. اور تیسری بات اور بڑی عجیب سی بات کی جاتی، دیکھیں عیسائی بھی تو ہیں، وہ بھی تو حضرت عیسیٰ کی خوشی مناتے ہیں. تو ہم انہیں کہتے ہیں بھائی عیسائی جو آج کل ہیں اس کی تو بعض اوقات کتابیں درست نہیں ہیں، اپنے پاس سے کتابیں من گھڑت بنائی گئی ہیں. پہلی بات تو یہ. اور دوسری بات یہ کہ ان کے پاس تو خوشی کے دن بھی نہیں ہیں. ہمارے پاس خوشی کے دن تھوڑے ہیں تو ہم کیوں ان کی خوشی کو منائیں. اور آخری اور سب سے اہم بات یہ جو سیلیبریشن، برتھ ڈے سیلیبریشن ہے کہ جو ولادت کے دن خوشی منائی جائے، یہ ہمارا کلچر نہیں ہے، یہ اسلام میں نہیں ہے، بلکہ یہ جو کلچر ہے یہ انگریزوں کا کلچر ہے. تو لہٰذا انگریزوں کو کلچر کو ہم اپنے اسلام میں فروغ دیں گے تو بالکل نامناسب سی بات ہے. اور سب سے اہم اور آخری بات کہ یہ 12 ربیع الاول کا جو دن ہے، اگر ہم مان بھی لیں کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں 12 ربیع الاول کو تشریف لائے، اگرچہ اور بھی روایات ملتی ہیں لیکن اگر ہم مان بھی لیں تو ہمارے اور آپ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے اس دن واپس بھی گئے ہیں. اللہ کے نبی کے پاس، اللہ کے نبی اس دنیا سے واپس بھی گئے ہیں، یعنی کہ آخرت، یعنی کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات بھی اسی دن ہوئی ہے. تو لہٰذا اگر ہم میلاد منائیں، مثال کے طور پہ آپ کہہ رہے ہیں ہم خوشی منائیں تو ہم وفات کو بھول جائیں گے پھر. حالانکہ دونوں خوشی بھی بہت زیادہ ہے لیکن جانے کا غم بھی اپنی جگہ ہے. تو لہٰذا اگر آپ کسی کو بھی دیکھ لیں، کوئی شخص جو ہے وہ جس دن پیدا ہو اور اس دن فوت ہو جائے تو اس کے گھر والے کبھی خوشی نہیں منائیں گے. اور بعض اوقات لوگ کہتے ہیں کہ بھائی خوشی وہ منائے جس کے ہاں زندہ ہیں اور وفات وہ منائے کہ جس کے ہاں مردہ ہیں. ہمارے نبی تو زندہ ہیں تو ہم انہیں یہ کہنے جاتے ہیں کہ اللہ کے نبی ضرور زندہ ہیں لیکن وہ قبر والی زندگی میں زندہ ہیں. تو لہٰذا ایسی باتیں جو کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیدائش والے دن نہ کی جائیں، جو کہ بالکل غیر مناسب ہیں.
اور آخری اور اہم بات یہ ہے کہ 12 ربیع الاول جو ہے یہ خوشی جو منانے کا جلوس نکالنے کا جو یہ انعقاد ہے یہ سب سے پہلے کام ہوا. دیکھیے 7ویں صدی تک ایسا کچھ بھی معاملہ نہیں ہوا. 7ویں صدی کے بعد جا کر ایک شخص جو کہ اربل کا بادشاہ تھا اور بڑا ہی فضول خرچ قسم کا آدمی تھا, اس کو کسی شخص نے اس کلچر پہ ابھارا کہ عیسائی خوشی مناتے ہیں, فلاں خوشی مناتے ہیں, ہم بھی خوشی منائیں. تو اس کے بعد جو ہے نا اس نے ربیع الاول کے جب بھی مہینہ آتا تو اس ایسی چیزوں کا انعقاد کر دیا جو کہ فضول خرچوں کی طرف انسان کو لے جاتی ہیں. تو لہٰذا یہ ساری باتوں کا جو مقصد وہ یہ تھا کہ ہم سب سے پہلے اپنے اطاعت کے پہلو کو دیکھیں کہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی کیسے منائی, اور وہ ہم نے آپ کو بنایا کہ روزہ رکھ کر خوشی منائی. تو لہٰذا امید کرتا ہوں کہ آپ کو 12 ربیع الاول کے موقع پر یہ بہت ہی مختصر سی ویڈیو انشاءاللہ بہت زیادہ پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ ایسی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.